محترم جناب راؤ سردار علی خان صاحب کو ریجنل پولیس آفیسر محترم جناب عمران احمد صاحب کی طرف سے، ریجن بھر کے جوانان اور افسران کی طرف سے گجرا والا کی سرزمین پر قدم رنجا فرمانے پر، اور آج کے پولیس اجلاس گجرا والا ریجن میں تشریف لانے پر دل کی اتھا اور امید گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ ابھی سر کی اجازت سے سب سے پہلے آج کے پولیس اجلاس کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا جائے گا، اس کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی جائے گی، اس کے بعد جناب ریجنل پولیس آفیسر عمران احمد صاحب چند معلومات جناب آئی جی پی صاحب کو پیش کریں گے، اور اس کے بعد آج کی پولیس اجلاس کے صدر جناب محترم راؤ سردار علی خان صاحب خطاب فرمائیں گے، اور آپ کی اجازت سے سامعین جو ہیں وہ سوال کریں گے۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ، ہم نے اس عظیم کتاب کو سمجھنے والوں کے لیے آسان کر دیا، ہے کوئی اس سے نصیحت دینے والا؟ میں گزارش کروں گا آج کے پولیس اجلاس کی کارروائی کا آغاز کرنے کے لیے جناب حافظ نعمان صاحب سے جو تشریف لاتے ہیں، اور آج کے اس پولیس اجلاس کی کارروائی کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کرتے ہیں جناب حافظ نعمان صاحب۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى جو محبتوں کا نصاب ہے، روح
جو محبتوں کا نصاب ہے یہی پیش نظر رہے میرے یہی پیش نظر رہے میرے یہی رات دن میں پڑا کروں اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد روح مصطفى ہے وہ آئینہ کہ اب ایسا کوئی بھی آئینہ روح مصطفى ہے وہ آئینہ کہ اب ایسا کوئی بھی آئینہ نہ کسی کی بز میں خیال میں نہ کسی کی بز میں خیال میں نہ دکان آئینہ ساز میں اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد محمد وعلى